الله الله يا ربي يا الله الله. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے سید الاستغفار کے الفاظ پر یقین رکھتے ہوئے رات میں اس کو پڑھ لیا اور پھر صبح ہونے سے پہلے اس کی موت ہو گئی تو وہ جنتی ہے۔ سید الاستغفار، اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء لک بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت۔ اے اللہ، تو ہی میرا رب ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو نے ہی مجھ کو پیدا کیا ہے اور میں تیرا ہی بندہ ہوں، میں اپنی طاقت کے مطابق تجھ سے کیے ہوئے عہد اور وعدے پر قائم ہوں، میں تجھ سے اس چیز کی برائی سے پناہ مانگتا ہوں جس کو میں نے کیا، میں تیرے سامنے تیری نعمتوں کا اقرار کرتا ہوں جو تو نے مجھے عطا فرمائی، اور میں اپنے گناہوں کا بھی اقرار کرتا ہوں، تو مجھے معاف کر دے، بے شک تیرے سوا گناہوں کو کوئی معاف کرنے والا نہیں۔ صحیح بخاری۔